तीन तरह की औरतें घर में बेबहा गुर्बत लाती हैं। इनकी ये तीन आदत घर को खुशियों से महरूम कर देती हैं। ये वो औरतें हैं जो अपने गुनाहों की वजह से रहमत के फरिश्तों को नाराज कर देती हैं और घर में ऐसी नहूसत लाती हैं कि खुशहाली दूर दूर तक नजर भी नहीं आती। हजरत हकीम लुकमान ने फरमाया अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा घर जन्नत बन जाए, अगर तुम अपने घर को जन्नत बनाना चाहते हो तो इन तीन तरह की औरतों से जरूर बचना। ये वो औरतें हैं जो बादशाहों को गदा बना देती हैं, जो बादशाहों को भिखारी बना देती हैं और सुकून को मौत की नींद सुला देती हैं। मौत की नींद। ऐसी औरतें घर के चिरागों को बुझा देती हैं और खुशियों को वीरानी में बदल देती हैं। आप गौर करें कि आपके घर में वो औरतें तो मौजूद नहीं जो ये तीन गुनाह बड़े शौक से करती हैं और इसलिए आपका घर भी गुर्बत की दलदल में फंसा हुआ है। औरतों के तीन गुनाहों की वजह से तुम्हारा घर भी गुर्बत की दलदल में फंसा हुआ है। कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा? अगर ये औरतें आपके घर में भी मौजूद हैं, तीन गुनाह शौक से करने वाली औरतें अगर आपके घर में भी मौजूद हैं, तो फिर समझ लो आपके रिज़्क़ की बरकत और सुकून की नेमत खतरे में है। रिज़्क़ की बरकत भी खतरे में है, सुकून की घड़ी भी खतरे में है। ये औरतें हर नेमत को ज़िवाल में बदल देती हैं, हर छोटी बड़ी नेमत को ज़िवाल में बदल देती हैं। किनकी वजह से? तीन गुनाहों की वजह से। और घर को परेशानियों का शिकार बना देती हैं तीन गुनाहों की वजह से। हजरत हकीम लुकमान ने फरमाया ऐसी औरतों से बचना जिनके अमाल तुम्हारे घर की बुनियादों को हिला दें। ऐसी औरतों से जरूर बचना जो तुम्हारी औलाद का मुस्तकबिल तबाह बर्बाद कर दें। ऐसी औरतों से बचना जिनकी वजह से तुम सारी जिंदगी हमेशा के लिए गुर्बत की दलदल में फंसे रहो, इस तरह फंसो कि बाहर निकलने को कोई रास्ता ही ना मिले। दोस्तों, अगर तुमने इन बातों को नजरअंदाज किया जो मैं तुम्हें बता रहा हूं, तो याद रखो खुशहाली तुम्हारे दरवाजे से भी हमेशा के लिए दूर हो सकती है। अगर तुम लोगों ने मेरी बातों को नजरअंदाज किया तो आखिर वो कौन सी तीन तरह की औरतें हैं जो आने वाले रिज़्क़ को ठुकरा देती हैं? कौन सी तीन तरह की औरतें हैं? फरमाया नंबर एक, गुर्बत के दिनों में अपने शोहर से हराम का तकाजा करने वाली औरत। वो औरत जो गुर्बत के दिनों में अपने शोहर को कहती है कहीं से ले आओ, हलाल ले आओ, हराम ले आओ, मेरी हर छोटी बड़ी ख्वाहिश पूरी होनी चाहिए, कहीं से भी ले आओ। यहाँ पर मैं तुम्हें एक दिल दहला देने वाला वाकया सुनाना जरूरी समझूंगा। ये एक ऐसा वाकया है, इसने लाखों करोड़ों भटके हुए नौजवानों को राह रास्त पर लगा दिया। ये एक ऐसा वाकया है, लाखों करोड़ों की जिंदगी में इनकलाब लाने का जरिया बना। आप भी एक बार जरूर सुने। अब जो औरतें अपने शोहरों से हराम का तकाजा करती हैं ना, वो भी दिल के कानों से सुने, और जो गुर्बत में सब्र के साथ अपने शोहर से हलाल का तकाजा करती है वो भी जरूर सुने। एक दिन एक बहते हुए दरिया ने करीब के पहाड़ से कहा तुम एक ही जगह पर खड़े रहते हो। बहते हुए दरिया ने करीब के पहाड़ से कहा कि तुम एक ही जगह पर कायम रहते हो, खड़े रहते हो, लेकिन एक मैं हूं जो हमेशा बहता रहता हूं। एक मैं हूं जो हमेशा बहता रहता हूं। क्या जमीन पर कोई ऐसा दिल दहला देने वाला वाकया रोनुमा हुआ है जो मुझे बहने से रोक दे और तुझे पिघला के रख दे, तुझे रुला के रख दे? मैं बहता रहता हूं, तू एक ही जगह पर खड़ा रहता है। मुझे बता, क्या जमीन पर कोई ऐसा दिल दहला देने वाला वाकया रोनुमा हुआ है जो मुझे बहने से रोक दे और तेरे पत्थरों को पिघला के रख दे? इतने में आसमान से एक फरिश्ता जमीन पर उतरा, कहने लगा चुप करो, मैं तुम्हें एक दिल दहला देने वाली कहानी सुनाता हूँ। मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ। ये एक मियाँ बीवी की कहानी है जिनकी मोहब्बत और सब्र और कुर्बानी ने फरिश्तों को भी हैरान कर दिया, फरिश्तों को भी रुला दिया। वो कहानी कुछ यूं है कि एक गरीब मजदूर था जो रोजाना सुबह सवेरे अपनी बीवी को दुआ के साथ रुखसत करता और खुद काम पर निकल जाता। बीवी एक निहायत ही इबादत गुजार और साबिरा औरत थी, लेकिन गुर्बत ने उसके दिल को थोड़ा सख्त कर दिया था। बीवी वैसे इबादत गुजार थी, उसने सब्र का दामन मजबूती से पकड़ा हुआ था, लेकिन गुर्बत ने उस बीवी को थोड़ा सख्त कर दिया था। वो अक्सर अपने शोहर से कहती कि हमारी जिंदगी में खुशहाली कब आएगी, हमारी जिंदगी में अच्छे दिन कब आएंगे, क्या ये गुर्बत हमारी किस्मत में हमेशा के लिए लिख दी गई है? आगे शोहर हंस कर कहता, बीवी सब्र करो, सब्र का दामन मजबूती से पकड़ो, क्योंकि अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ होता है। अल्लाह अपने बंदों को आजमाता है। अल्लाह के जो प्यारे होते हैं ना, शोहर हंसकर अपनी बीवी को कह रहा था कि अल्लाह के जो प्यारे होते हैं ना, अल्लाह के जो महबूब बंदे होते हैं ना, अल्लाह ताला उन्हें आजमाता है। आजमाने के बाद जब उसके बंदे कामयाब हो जाते हैं, आजमाइश में कामयाब हो जाते हैं, तो फिर अल्लाह अपने बंदों को इतना नवाजता है, इतना नवाजता है कि फिर हद कर देता है। फिर दुनिया के बड़े बड़े बादशाह इन पर रश्क करते हैं, इनके मुकद्दरों पर रश्क करते हैं। मुझे अल्लाह पर यकीन है कि वो हमारी दुआएं जरूर सुनेगा, अल्लाह हमारी दुआएं जरूर सुनेगा। लेकिन बीवी के दिल में बेचैनी बढ़ती जा रही थी। किस चीज की बेचैनी? गुर्बत की बेचैनी, कि उसकी बीवी का कोई भी ख्वाब पूरा नहीं होता था गुर्बत की वजह से, कि आखिर हम इन बुरे दिनों से कब निकलेंगे, इस गुर्बत की दलदल से कब निकलेंगे। एक दिन शोहर बीमार पड़ गया, शोहर बीमार हो गया और काम पर ना जा सका। बीवी ने घर के हालात को देखकर खुद बाजार जाने का फैसला किया ताकि शोहर के लिए कुछ खाने पीने का इंतजाम करे। लेकिन बाजार पहुंचकर
اس کے پاس پیسے نہیں تھے، کھانا خریدنے کے لیے پیسے نہیں تھے۔ وہ ایک دکاندار کے پاس گئی، کہا بھائی میرے پاس پیسے نہیں ہیں، لیکن کیا تم مجھے کچھ آٹا اور کھانے کا سامان ادھار دے سکتے ہو، ادھارا سامان دے سکتے ہو؟ دکاندار نے مذاق اڑاتے ہوئے کہا، جس طرح ہمارے دکاندار مذاق اڑاتے ہیں، اگر تمہارے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں تو لینے کا حق کیسے ہے؟ برائے مہربانی ادھار مانگ کر ہمیں شرمندہ مت کریں۔ یہ کہہ کر دکاندار نے اسے خالی ہاتھ لوٹا دیا۔ بیوی دل شکستہ ہو کر گھر واپس آئی، خالی ہاتھ گھر واپس آئی، لیکن اس کے چہرے پر غصے یا بے چینی کے بجائے صبر کے آثار تھے۔ بیوی نے صبر کا دامن مضبوطی سے پکڑا ہوا تھا۔ اس نے گھر پہنچ کر شوہر کے قریب بیٹھ کر کہا، روتے ہوئے کہا، آج میں نے بازار میں اپنی بے بسی کی انتہا دیکھی ہے۔ آج میں نے کسی غیر محرم مرد کے آگے ہاتھ پھیلایا ہے اور اس نے مجھے خیرات نہیں دی، مجھے آٹا نہیں دیا، اس نے ذرا بھی میری غربت پر رحم نہ کیا، ذرا بھی ترس نہ آیا اسے۔ لیکن میں نے یہ سوچا ہے کہ اگر اللہ ہمیں آزمائش میں ڈال سکتا ہے تو وہی اللہ ہمیں اس دلدل سے نکالے گا بھی صحیح، اس آزمائش سے ضرور نکالے گا۔ لیکن آج سے میں کسی کو کوئی شکایت نہیں کروں گی، بس اللہ سے مدد مانگوں گی۔ میں جو کچھ بھی مانگوں گی اللہ سے مانگوں گی، میں کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاؤں گی، کیونکہ آج میں نے بے بسی کی انتہا دیکھی ہے۔ اسی رات دونوں میاں بیوی مصلے پر بیٹھے پوری رات دعائیں مانگتے رہے، رو رو کر اللہ سے رزق حلال طلب کرتے رہے۔ رات گزر گئی، صبح ہوئی، شوہر کی طبیعت میں کچھ بہتری آئی، شوہر کی طبیعت کچھ بہتر ہوئی تو وہ پھر سے بیوی سے دعائیں لیتا ہوا محنت مزدوری کی تلاشی کے لیے نکل گیا۔ پورا دن بازار میں بیٹھا رہا مگر اسے کوئی کام نہ ملا، پورا دن بازار میں بیٹھا رہا، اسے کوئی کام نہ ملا۔ پورا دن جب کام نہ ملا تو وہ تھکے قدموں کے ساتھ گھر کی طرف لوٹا، ہاتھ خالی تھے۔ اس کے دل میں ایک عجیب سی بے بسی تھی، عجیب سی بے بسی تھی۔ وہ سوچتا جا رہا تھا کہ اب جا کر میں اپنی بیوی کو کیا کہوں گا، وہ جو دن رات غربت کے بوجھ تلے پریشان رہتی، جو ہر روز مجھ سے امید لگاتی ہے، وہ آج بھی مجھ سے سوال کرے گی، وہ آج بھی مجھ سے سوال کرے گی۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ صبر کا دامن چھوڑ دے، وہ صبر کا دامن چھوڑ دے اور ہماری زندگی مزید آزمائش میں مبتلا ہو جائے۔ یہ سوچتے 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 اس غریب شوہر کی نظر اچانک ایک جانور پر پڑی جو سڑک کے کنارے مرا پڑا تھا۔ اس کے دل میں ایک خیال سا ابھرا کہ کیوں نہ میں اس مرے ہوئے جانور کا گوشت نکال لوں، یہ کم از کم ہمارے بھوکے پیٹ کا سہارا تو بنے گا۔ بھوکے ہیں، کھانے کے لیے کچھ نہیں، اتنا تو چل جائے گا نا، اللہ معاف کرنے والا ہے۔ وہ غریب شخص مرے ہوئے جانور کے قریب گیا، آنکھوں میں بے بسی اور دل میں خوف کا طوفان تھا۔ اس کی ضمیر نے اسے جھنجھوڑا کہ بھوکے مر جاؤ، اللہ کی منع کردہ چیز کو مت کھانا، مت کھانا۔ اس سوچ کی بنیاد پر اس کے قدم رک گئے، لیکن پھر سے بیوی کے بھوکے چہرے کا تصور اس کے دل کو موم کر گیا۔ گھر میں بیوی 2 دن کی بھوکی تھی نا، اس نے لرزتے ہاتھوں سے مرے ہوئے جانور کے ٹکڑے نکالے، گوشت کے ٹکڑے نکالے، شاپر میں ڈالے اور رات کے سناٹے میں سر جھکائے اپنے گھر کی طرف روانہ ہوا۔ گھر کے قریب پہنچتے ہوئے اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اگر بیوی کو معلوم ہو گیا کہ میں اس کے لیے حرام لے کر آیا ہوں تو وہ کیا کہے گی؟ میری بیوی عبادت گزار ہے، وہ مجھے کیا کہے گی؟ کیا وہ مجھے حقارت کی نگاہ سے نہیں دیکھے گی؟ لیکن پھر اس نے خود کو دلاسا بھی دیا، کہا یہ سب میں مجبوری کے ساتھ کر رہا ہوں، میں مجبور ہوں اور مجبور آدمی کچھ بھی کر سکتا ہے، یہ سب میں مجبوری میں کر رہا ہوں، ورنہ میرا دل کبھی بھی حرام کے لیے آمادہ نہ ہوتا، میرا دل کبھی بھی حرام کھانے کے لیے تیار نہ ہوتا۔ خیر گھر پہنچ کر اس نے دروازہ کھولا، بیوی اندر بیٹھی بے چینی سے شوہر کا انتظار کر رہی تھی۔ جیسے ہی اس نے شوہر کو دیکھا تو اس کی آنکھوں میں امید کی کرن جھلکنے لگی۔ وہ بولی، کیا تم کھانے کے لیے کچھ لے کر آئے ہو؟ میرے پیٹ کے لیے کچھ بندوبست کر کے آئے ہو؟ شوہر نے شاپر کو ایک کونے میں رکھتے ہوئے نظریں جھکاتے ہوئے کہا، ہاں لایا ہوں، یہ اٹھا لیجیے، پکا لیجیے۔ بیوی نے خوشی سے شاپر سے گوشت نکالا، اسے دھویا، ایک دیگچی کے اندر ڈالا، چولہے پر دیگچی رکھی، نیچے آگ جلا دی۔ چند لمحے بعد جب دیگچی کا ڈھکن ہٹایا تو دیکھ کر حیران رہ گئی کہ دیگچی کے اندر گوشت کی جگہ خون ہی خون ہے، دیگچی کے اندر خون ہی خون ہے، اور اس خون سے حرام کی بدبو آ رہی ہے، اور دیگچی کے اندر خون ہی خون ہے۔ بیوی کی آنکھیں حیرت اور خوف سے پھٹی کی پھٹی رہ گئی، ہاتھ لرزنے لگے، اس سے بو برداشت نہ ہو پا رہی تھی۔ وہ فوراً شاپر اور دیگچے لیے شوہر کے پاس پہنچی۔ وہ شوہر جو صحن کے کونے میں چپ چاپ بیٹھا رو رہا تھا، اس کے پاس آ کر کہا، مجھے سچ بتانا کہ یہ گوشت کہاں سے لائے ہو؟ حقیقت چھپانا مت، مجھے سچ بتانا۔ شوہر نے نظریں جھکا لی، اس کے چہرے پر شرمندگی کے سائے تھے۔ لرزتی ہوئی آواز میں اس نے کہا، میں مجبور ہو گیا تھا، تیری بھوک، تیرے چہرے کی مایوسی میرے دل پر بوجھ بن گئی تھی، میں نہیں سمجھ پایا کہ میں کیا کر رہا ہوں، تیری بھوک نے مجھے اندھا کر دیا تھا،
तेरी मायूसी ने मुझे अंधा कर दिया था। ये सुनती ही बीवी आंसुओं के साथ शौहर के कदमों पर पड़ गई। रोते हुए बीवी ने कहा, ऐ मेरे सरताज, हमें भूख से मरना कबूल है, लेकिन हराम खाना कभी कबूल नहीं है। अल्लाह ने हमें आजमाइश दी है, लेकिन उसका हुक्म तोड़ना हमें कहीं ज्यादा नुकसान पहुंचा सकता है। क्या तुम नहीं जानते ओ मेरे सरताज, मुझे हराम खिलाने वाले, क्या तुम नहीं जानते कि हराम रिज़्क में कभी सुकून नहीं होता? हराम रिज़्क में कभी सुकून नहीं होता। जो औरतें अपने शोहरों को हराम कमाने पर मजबूर करती हैं, वो दुनिया की बदबख्त औरतों में से होती हैं, वो दुनिया की बदकिस्मत औरतों में से होती हैं। बीवी का ये जुमला कि मैं भूख से क्यों ना मर जाऊं, मुझे हराम का लुकमा मत खिलाना, मुझे हराम मत खिलाना, हाय, ये जुमला अल्लाह की ज़ात को इतना पसंद आया कि अल्लाह की ज़ात उसी लम्हे के अंदर अंदर इन पर मेहरबान हो गई, इन दोनों मियाँ बीवी पर मेहरबान हो गई। ये एक जुमला अल्लाह को इतना बड़ा पसंद आया कि मेरे लिए जब भी लेकर आना, हलाल का निवाला लेकर आना। ये जुमला मेरे अल्लाह को इतना पसंद आया कि अल्लाह की ज़ात इन पर मेहरबान हो गई। मेरे शौहर, मैं भूख से क्यों ना मर जाऊं, मुझे हराम मत खिलाना, मुझे मौत मंजूर है, हराम मंजूर नहीं है, मौत कबूल है, हराम कबूल नहीं है। मतलब कि औरत का ये एक ऐसा जुमला है जो घर में बेबहार रिज़्क लाता है, गैब से रिज़्क लाता है। अब पूरी रात ये इबादत में बैठे रहे, अल्लाह की इबादत में मसरूफ रहे। दूसरे दिन का सूरज तुलू हुआ, इसका शौहर घर के बाहर बैठा था। अचानक एक अजनबी शख्स इनके दरवाजे पर आया, क्योंकि अब आजमाइश के दिन निकल चुके थे, अब परेशानियों के दिन खत्म हो चुके थे, अब अच्छे दिन आने वाले थे। अचानक एक अजनबी शख्स इनके दरवाजे पर आया और कहा कि भाई, मैं आपके घर के पास से गुजरा, आपके घर से मुझे जन्नत की खुशबू आई है, आपके घर से मुझे जन्नत की खुशबू आई है, क्या मैं यहाँ एक रात गुजार सकता हूँ? जन्नत के अंदर मुझे एक रात गुजारने दोगे? क्या मैं एक रात गुजार सकता हूँ? ये बात सुनते ही ये गरीब शख्स परेशान हो गया कि अगर मैंने मेहमान को अपने घर बिठा दिया तो जाहिर है खाना भी खिलाना पड़ेगा, पानी भी पिलाना पड़ेगा, जबकि हमारे घर में रोटी का एक टुकड़ा भी मौजूद नहीं, सूखी रोटी का टुकड़ा भी मौजूद नहीं, हमारे अपने खाने को नहीं, मेहमान को क्या खिलाएंगे? बीवी ने कहा, तुम परेशान मत हो, मेहमान को अपने कमरे के अंदर बिठाओ, मेहमान को अंदर जगह दो, कमरे के अंदर बिठाओ, और ये लो मेरा एक लिबास, ये लो मेरा एक लिबास, बेचकर मेहमान के लिए खाने पीने का बंदोबस्त करो। शौहर ने ऐसा ही किया, अजनबी शख्स ने वहीं रात गुजारी और सुबह जाते वक्त एक थैला दिया गरीब को। अजनबी ने सुबह वापस जाते वक्त उसने गरीब को एक थैला दिया और साथ में कहा, ये जो थैला है ये आज से 20 साल पहले मेरे मुर्शिद ने मुझे दिया था, और साथ में कहा था कि जब भी और कहीं भी जिस घर के अंदर से तुझे जन्नत की खुशबू आए, अल्लाह अकबर, जिंदगी के किसी मोड़ पर भी, किसी सफर में भी, जब भी और कहीं भी जिस घर के अंदर से तुझे जन्नत की खुशबू आए, बस ये अमानत उन घर वालों को दे देना। उस जन्नत के अंदर जो लोग रिहाइश पजीर हैं, ये अमानत उस घर में रहने वालों के सुपुर्द कर देना, ये अमानत उस जन्नत के अंदर रहने वालों के सुपुर्द कर देना। लिहाजा भाई, ये लीजिए आपकी अमानत और मुझे इजाजत दीजिए, मैं यहाँ से जा रहा हूँ। वो थैला देकर अमानत उनके सुपुर्द करके मेहमान वहाँ से चला गया। जब शौहर और बीवी ने थैला खोला तो देखकर हैरान रह गए कि उसमें सोने और चांदी के सिक्के भरे हुए थे, क्योंकि अब मुश्किल वक्त खत्म हो चुका था, अब आगे आसानियां ही आसानियां थी, क्योंकि हर मुश्किल के बाद आसानी होती है। थैला सिक्कों से भरा हुआ था और वो सिक्के चांदी के नहीं थे, वो सिक्के सोने के थे। मेरे भाइयों, ये वाक़या हमें सबक देता है कि जो औरतें हमेशा अपने शोहरों से हलाल का तकाजा करती हैं, वो अपनी ज़िंदगी में अच्छे दिन ज़रूर देखती हैं। कसम है अल्लाह पाक की, ऐसी औरतें अपनी ज़िंदगी में अच्छे दिन ज़रूर देखती हैं, अपनी ज़िंदगी में उरूज ज़रूर देखती हैं। ऐसी औरतें जल्द ही मुश्किलात से निकल जाती हैं। आज मेरे मुआशरे की हर एक औरत परेशानी की दलदल में क्यों फंसी हुई है पता है तुम्हें? सिर्फ इसलिए कि ये औरत हलाल और हराम की तमीज़ नहीं कर पा रही, इसे हलाल और हराम की तमीज़ का पता ही नहीं है, इसलिए तो इसके घर में परेशानियों के अलावा और कुछ भी नहीं। तो फरमाया, अगर तुम अपने घर में बेबहा रिज़्क लाना चाहती हो, गुर्बत और परेशानियों से बचना चाहती हो, तो अपने शौहर से हलाल की डिमांड करो, हराम से बचो। फिर देखना कैसे तुम्हारे घर में खुशहालियां आती हैं, फिर देखना तुम जीरो से हीरो बन जाओगे। घर का रिज़्क खत्म करने वाला जो दूसरा गुनाह है वो है तकब्बुर। तकब्बुर चाहे माल का हो, दौलत का हो, हसब का हो, नसब का हो, इंसान को तबाह व बर्बाद करके ही दम लेता है। तीसरा गुनाह माल के होने के बावजूद भी जो औरतें दरवाजे पर आए किसी साइल को रोटी नहीं देती, किसी जरूरतमंद की जरूरत को पूरा नहीं करती, जो औरत फकीर को खैरात नहीं देती, माल भी है, दौलत भी है, फिर भी गरीब की मदद नहीं कर पा रही, ऐसी औरत कभी भी जिंदगी में अच्छे दिन नहीं देख सकती। मेरे मोहतरम भाइयों, अपनी बीवी को, अपनी शरीके हयात को 5 मौकों पर कभी भी अकेला मत छोड़ना। अपनी बीवी को 5 जगहों पर अकेला मत छोड़ना, तनहा मत छोड़ना। वो बीवी जिसके बारे में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सहाबा, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो अपनी बीवी के लिए बेहतरीन है। तुम
تم میں سے اچھا انسان وہ ہے جو اپنی فیملی اپنے اہل و عیال کے لیے اچھا ہے۔ تو فرمایا اپنی بیوی کو 5 موقعوں پر اکیلا مت چھوڑنا، تن تنہا مت چھوڑنا، ورنہ یاد رکھنا بیوی تو کیا اللہ بھی تم پر ناراض ہو جائے گا، اللہ تم پر خفا ہو جائے گا۔ جو لوگ اپنی بیویوں کو 5 جگہوں پر اکیلا چھوڑ جاتے ہیں، تن تنہا چھوڑ جاتے ہیں، بے یار و مددگار چھوڑ جاتے ہیں، 5 جگہوں پر بیویوں کے ساتھ بے وفائی کر جاتے ہیں نا، وہ لوگ ساری زندگی سکون کی سانس نہیں لے سکتے، سکھ کی سانس نہیں لے سکتے۔ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی زندگی میں سے سکون چھین لیتا ہے۔ جو بیویوں کے ساتھ دھوکہ کرتے ہیں، جو اپنی شریک حیات کے ساتھ دھوکہ کر رہے ہیں نا، وہ زندگی میں کبھی بھی سکون کی سانس نہیں لے پائیں گے۔ جن لوگوں نے اپنی بیویوں کو ان 5 موقعوں پر اکیلا چھوڑا، جن لوگوں نے اپنی بیویوں کو ان 5 جگہوں پر تن تنہا چھوڑا، جا کر دیکھو آج بھی ان کا گھر ویران پڑا ہے، کیونکہ انہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت کو، مبارک فرمان کو پسے پشت ڈال دیا، اس لیے ان کا گھر کھنڈرات میں بدلا ہوا ہے، ان کا ہنستا بستا گھر اجڑ گیا، ان کی زندگی میں سے سکون چین و قرار چھین لیا گیا، ان کی بیویاں انہیں چھوڑ کر چلی گئیں، کیونکہ ان 5 موقعوں پر بیوی کو چھوڑ دینا بیوی کے دل میں نفرت پیدا کرتا ہے۔ آج میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ وہ 5 موقع کون کون سے ہیں جن موقعوں پر بیوی کو ہرگز اکیلا نہیں چھوڑنا چاہیے۔ میرے محترم بھائیوں، زندگی میں کچھ ایسے موقع آتے ہیں کہ جب ایک بیوی کو اپنے شوہر کی موجودگی اور ساتھ کی سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے، بیوی کو حوصلے کی سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ یہ وہ لمحات ہوتے ہیں جب ایک عورت جذباتی، جسمانی یا ذہنی طور پر کسی مشکل وقت سے گزر رہی ہوتی، وہ چاہتی یہ ہے کہ اس کا شوہر اس کے ساتھ ہو۔ ایک عورت کی زندگی میں یہ 5 لمحات نہایت ہی اہم ہوتے ہیں، نہایت ہی حساس بھی ہوتے ہیں۔ ہر بیوی کا دل چاہتا ہے کہ ان لمحوں میں اس کا شریک حیات اس کے ساتھ کھڑا ہو، اس کا ہاتھ تھامے اور اس کی مشکلات میں اس کا ساتھ دے۔ آج کے بیان میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ عورت کی زندگی میں وہ 5 اہم مواقع کون کون سے ہیں جب اسے اپنے شوہر کی اشد ضرورت ہوتی ہے اور شوہر اس کے ساتھ دھوکہ کر کے چلا جاتا ہے۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا دور مبارک تھا، آپ کا دربار لگا ہوا تھا۔ اسی دوران ایک حاملہ عورت حضرت عمر فاروق کی عدالت میں حاضر ہوئی، درد بھری آواز میں بولی۔ ایک حاملہ عورت آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی، درد بھری آواز میں بولی، یا امیر المومنین، میری شادی کو 10 ماہ ہو چکے ہیں، لیکن ان 10 مہینوں میں مجھے کبھی یہ احساس نہیں ہوا کہ میں واقعی شادی شدہ ہوں، حاملہ بھی ہوں، میری شادی کو 10 مہینے بھی ہو چکے ہیں، لیکن ان 10 مہینوں کے اندر اندر کبھی مجھے یہ احساس بھی نہیں ہوا کہ واقعی میں شادی شدہ ہوں۔ میرا شوہر میرے لیے صرف نام کا ہمسفر ہے، نام کا شوہر ہے، لیکن حقیقت میں میری زندگی کے دکھ، درد اور مشکلات میں اس نے کبھی میرا ساتھ نہیں دیا۔ میری زندگی میں جتنی بھی مشکلات ہیں، جتنے بھی دکھ ہیں، میرے شوہر نے مجھے میری مشکلات میں میرا ساتھ نہیں دیا۔ میں حاملہ ہوں، 8 ماہ سے یہ بوجھ اٹھائے ہوئے ہوں، لیکن اس حالت میں بھی میرا شوہر مجھ سے بے خبر ہے۔ میرے شوہر کو پتہ تک نہیں کہ میری بیوی کہاں ہے۔ میری تکلیف کی شدت کا یہ عالم ہے کہ میں رات بھر بے چین رہتی ہوں اور دن رات نئی نئی مصیبتوں سے گزرنا پڑتا ہے مجھے، مگر میرے شوہر نے کبھی میرا حال تک نہیں پوچھا، کبھی میرا حال تک نہیں پوچھا۔ حضرت، میں نے اپنی ماں کو اپنی آنکھوں کے سامنے مرتے دیکھا، میرے والد بھی اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں اور میرے بھائی انتہائی غریب ہیں، لیکن ان سب کے باوجود بھی میں نے خود کو تنہا محسوس نہیں کیا، کیونکہ میرے دل میں ہر وقت یہی خیال رہتا ہے کہ ماں باپ مر گئے تو کیا ہوا، میرا شوہر تو زندہ ہے، وہ میرا سہارا بنے گا، آج نہیں تو کل ضرور بنے گا، لیکن افسوس کہ وہ بھی میرا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے حاملہ عورت کی درد بھری فریاد سنی۔ داستان سننے کے بعد فوراً ہی آپ نے دربار میں اس کے شوہر کو حاضر کرنے کا حکم دیا، اپنی عدالت میں اس کے شوہر کو حاضر کرنے کا حکم دیا۔ امیر المومنین کا حکم ملتے ہی چند سپاہی روانہ ہوئے اور کچھ ہی دیر میں وہ شخص عدالت میں پیش ہو ہی گیا۔ شوہر جب دربار میں داخل ہوا تو اس کے چہرے پر ندامت کے آثار نمایاں تھے۔ حضرت عمر پاک نے اسے اپنی حکیمانہ نگاہوں سے دیکھا اور کہا کہ یہ عورت تیری کیا لگتی ہے؟ اس نے سر جھکا کر کہا، حضرت یہ عورت میری بیوی ہے۔ اچھا، یہ تیری بیوی ہے؟ جی میری بیوی۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اب اس کی بیوی کو اشارہ کرتے ہوئے فرمایا جو کچھ تو نے مجھے سنایا ہے، جو درد تو نے مجھے سنایا ہے، وہ درد ذرا اپنے شوہر کو میرے سامنے سنانا، شوہر کو ہمارے سامنے سناؤ وہ درد جو تم نے شوہر کی غیر موجودگی میں ہمیں سنائے۔ حضرت عمر نے اس کے شوہر کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا بندہ خدا، کیا تمہاری بیوی جو کچھ کہہ رہی ہے سچ کہہ رہی؟ شوہر نے سر جھکاتے ہوئے اعتراف کیا، حضرت جی ہاں، میری بیوی ٹھیک کہہ رہی ہے۔
میں نے واقعی اس کے ساتھ غفلت برتی ہے، واقعی اس کے ساتھ غفلت برتی ہے۔ یہ سنتے ہی حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا چہرہ جلال سے بھر آیا۔ جب آپ نے سنا کہ اس نے واقعی بیوی کے ساتھ دھوکہ کیا ہے، بیوی کے ساتھ ناحق کر رہا ہے، تو آپ کا چہرہ جلال سے بھر گیا، لیکن آپ کا لہجہ حکمت سے پر تھا۔ آپ نے شوہر کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، پھر تم اس کا خیال کیوں نہیں رکھتے؟ کیوں نہیں رکھتے اس کا خیال؟ کیا تمہیں معلوم نہیں کہ یہ عورت تمہارے نکاح میں ہے؟ تجھے پتہ نہیں ہے یہ عورت تیری بیوی ہے اور اس کی دیکھ بھال کرنا تم پر واجب ہے، تم پر فرض ہے۔ اور دوسری بات یہ حاملہ بھی ہے، یہ تمہارے بچے کو اپنے پیٹ میں رکھے ہوئے اور اس وقت اسے تیرے حوصلے اور توجہ کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ اگر تم اس کی ضرورتوں کو پورا نہیں کرو گے، اس کا سہارا نہیں بنو گے، تو یہ اللہ کے ہاں تمہارے لیے بڑی گرفت کا سبب بنے گا۔ حضرت سیدنا عمر فاروق نے اس عورت کی روح داد اور شوہر کی غفلت سننے کے بعد عورت کی طرف رخ کرتے ہوئے فرمایا، دونوں کی روح داد سنی، شوہر کی غفلت سننے کے بعد حضرت عمر فاروق نے عورت کی طرف رخ کرتے ہوئے فرمایا یہ 10 ماہ تک تمہارا خیال نہیں رکھ سکا، تمہارا شوہر 10 مہینے تک تمہارا خیال نہیں رکھ سکا۔ اب اس کی سزا یہ ہے کہ جو بھی تم اس سے مانگو گے یہ دینے کے لیے تیار ہوگا، یہ میرا حکم ہے، جو بھی تم اس سے مانگے یہ اس کی سزا ہے۔ عورت نے سر جھکا کر ادب سے جواب دیا، یا امیر المومنین، میں اس سے کچھ نہیں مانگتی، میں اس سے کچھ نہیں مانگتی، بس یہ میری فکر کرے، میری تکلیف میں میرا ساتھ دے، مجھے حوصلہ دے کہ اے میری زوجہ تجھے کچھ نہیں ہونے والا، میری تکلیف میں میرا ساتھ دے، بس میرے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اللہ اکبر، میرے لیے بس اتنا ہی کافی ہے، مجھے نہ پیسہ چاہیے نہ دولت چاہیے، مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں، بس یہ میری تکلیف میں میرا ساتھ دے تاکہ مجھے پتا چلے کہ میرا شوہر آج بھی میرا ہی شوہر ہے۔ اللہ اکبر۔ عورت کی بات سن کر حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی آنکھوں میں نرمی آ گئی۔ اسی دوران حضرت سیدنا علی المرتضی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم دربار میں تشریف لے آئے۔ حضرت عمر نے انہیں دیکھ کر خوشی کا اظہار کیا، حضرت علی کو دیکھ کر حضرت عمر فاروق نے نہایت ہی خوشی کا اظہار کیا اور ساتھ ہی فرمایا، یا علی جاتے جاتے اس عورت کے شوہر کو 2-4 نصیحتیں فرما دیجیے، 2-4 نصیحتیں کر دیجیے کہ یہ اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرے، اپنی بیوی کے حقوق کو سمجھے اور آئندہ اس کے ساتھ بہتر رویہ اختیار کرے۔ حضرت سیدنا علی المرتضی شیر خدا نے اس کے شوہر کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، اے بندہ خدا، اپنی بیوی کو 5 جگہوں پر کبھی بھی اکیلا مت چھوڑنا۔ یہ لمحات، یہ مواقع عورت کی زندگی